अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। मैं उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे और मेरे लेक्चर से भरपूर फ़ायदा उठा रहे होंगे। आपके एग्ज़ाम्स सीएसएस के एग्ज़ाम्स बहुत करीब हैं और मुझे मैसेजेस भी इसी बात पे आ रहे हैं कि मैं अपने लेक्चर्स को जो है वो मज़ीद तेज़ कर दूँ ताकि आप मैक्सिमम जो है वो टॉपिक्स तैयार आपके हो सकें। उसके लिए मैंने आपको पहले भी ये आंसर भी दिया था, एक मैसेज के हवाले से मैंने आंसर यही दिया था कि मेरा जो पॉलिटिकल साइंस के टॉपिक हैं वो मैंने पेपर 1 के ऑलमोस्ट कंप्लीट किए हुए हैं। उसको अगर आप कंप्लीटली सुन लेंगे तो आपके लिए इनफ होगा कि आप गुड मार्क्स जो हैं वो पॉलिटिकल साइंस में जो है वो ले सकेंगे। सेकंड पार्ट जो पेपर्स का है उसमें कॉन्स्टिट्यूशंस हैं डेवलप्ड कंट्रीज़ के, उनका बेहतरीन कंपैरिजन आप तैयार करके वो आप कर सकते हैं। अगर कोई पर्टिकुलरली क्वेश्चन आपके लिए कोई डिफ़िकल्ट है तो देन लेट मी नो। और आज जो है वो मेरा टॉपिक जो है वो मैंने यूक्रेन वॉर को ही दोबारा टेक किया है, जो कि मेरा पहला लेक्चर जब मैंने वॉर शुरू हुई थी, जब कॉन्फ्लिक्ट शुरू हुआ था यूक्रेन का, उस वक्त मैंने एक टॉपिक यूक्रेन वॉर के हवाले से दिया था जो मेरा अपलोडेड ऑलरेडी है। आज का ये टॉपिक और वो पुराना मेरा जो लेक्चर है, अगर आप दोनों मिलाकर यूक्रेन कॉन्फ्लिक्ट इन यूरोप में अगर कोई क्वेश्चन आ जाता है, अगर आप उसको अटेम्प्ट करते हैं तो आपके पास इनफ मटेरियल हो जाएगा कि जो आप यूज़ कर सकेंगे फॉर दिस टॉपिक, फॉर दिस इशू। आज जब मैंने ये 22 दिसंबर को जब मैंने ये टॉपिक तैयार किया है तो इसलिए मैंने वो डेट भी लिखी हुई है यहाँ पे। तो 302 डेज़ ऑफ वॉर उस वक्त मैंने कैलकुलेट किया तो 10 मंथ का जो ओल्ड कॉन्फ्लिक्ट है हैज़ प्रॉम्प्टेड बाय रशिया इन्वेजन ऑफ यूक्रेन हैज़ स्पाइरल्ड into the largest conflict in Europe since World War II and has killed tens and thousands of people, driven millions from their homes and reduced cities to ruins. 10 माह का ये कॉन्फ्लिक्ट जिसने रशिया को इन्वेड करने पे मजबूर किया यूक्रेन पे, और कहा यह जा रहा है कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद ये सबसे बड़ा लार्जेस्ट कॉन्फ्लिक्ट यूरोप के अंदर इमर्ज हुआ है, जिसमें लाखों लोग, सैकड़ों लोग मारे जा चुके हैं, लाखों लोग घर से बेघर हो गए हैं और शहर जो है वो खंडरात बनते जा रहे हैं। What has left and what is the new angles of this conflict, where it will end, no one knows। और अभी ये एंगल्स सामने आ रहे हैं कि मे बी एक एटॉमिक वॉर जो है वो शुरू हो जाए रशिया और अमेरिका के दरमियान, क्योंकि दोनों पावर्स एक दूसरे को जो रेटरिक जो है, जो उनकी एक बयानबाजी जो चल रही है, जो एक उनका बयानिया चल रहा है, उसमें जो इस तरह से वो बात कर रहे हैं वो यूँ लग रहा है कि किसी भी टाइम जो है एटॉमिक वेपन्स का इस्तेमाल भी माइट पॉसिबल हो सकता है कि एक एटॉमिक वॉर जो है वो शुरू हो जाए। एंड वाई एंड हाउ यूएस इज सपोर्टिंग दिस वॉर, इसमें बात करेंगे। और व्हाट इज़ द ओपिनियन ऑफ द यूरोपियन कंट्रीज़ के लोग, पब्लिक के ओपिनियन्स क्या है, वहाँ के लीडर्स जो यूरोपियन कंट्रीज़ के हैं उनके ओपिनियन्स क्या है, इसके ऊपर आज मैं बात करूँगी। और आपको कम्प्लीटली जो है वो इसमें चीज़ें जो हैं वो लिखने को मिलेंगी। आपको स्लाइड्स भी मैं साथ दे रही हूँ, साथ ही आपको मैं टॉपिक्स और हिंट्स दे रही हूँ जो आप पेपर में अटेम्प्ट कर सकेंगे, आपके लिए बहुत आसान होगा। Before I start, I would request all my subscribers to forward this video to so many students ताकि मैक्सिमम लोग इससे फ़ायदा उठा सकें। ये जी यूक्रेन वॉर एंड वेस्ट मिस्टेक्स के ऊपर मैं बात करूँगी आज। 302 days of war हो गए हैं। What has left and what is the new angles, why and why, how and why US is supporting this war। A review of यूक्रेन वॉर मैं करना चाहूँगी पहले कि यूक्रेन वॉर जो कि मैंने पहले लेक्चर में भी दिया हुआ, लेकिन यहाँ पर मैं थोड़ा सा उसको टच करूँगी ताकि आपको यादाश्त आपकी सामने आ जाए कि आप देखें कि रशिया ने ये यूक्रेन इंटरवेंशन जो है वो क्यों किया। सबसे पहले नेटो एक्सपेंशनिज्म है कि जी सेकंड वेव ऑफ नेटो एक्सपेंशनिज्म जो कि रशिया के जो है वो बेनिफिट में नहीं है, जो वो रशिया उसको बहुत ही अलर्ट पोजीशन में देखता है कि नेटो ने एक्सपेंशनिज्म शुरू कर दिया 1991 में जब रशिया डिसइंटीग्रेट हुआ। उसके बाद नेटो ने अपने पर फैलाने शुरू किए और वो यूरोपियन कंट्रीज़, वो रीजन्स जो कभी रशिया के सेटेलाइट स्टेट्स हुआ करती थी, वो आहिस्ता आहिस्ता नेटो के मेंबर बननी शुरू हो गई। नेटो एक्सपेंशनिज्म के ऊपर ऑलरेडी मैं एक बहुत अच्छा यूक्रेन वार के अंदर मैंने उसको डिस्कस किया, उसको आप वहाँ से सुन लेंगे, बहुत अच्छी चीज़ आपको वहाँ से मिल जाएगी कि इसके ऊपर ऑलरेडी वहाँ के अमेरिका के जो बहुत ही सीजनड डिप्लोमेट्स थे उन्होंने भी ये मना किया था कि नेटो एक्सपेंशनिज्म या अमेरिका जो है अपनी एक्सपेंशनिज्म जो है वो ईस्टर्न यूरोप की तरफ ना करे, जो कि अमेरिका के मफादात में नहीं होगा, मगर ये ऐसा हुआ। यूक्रेन इंटेंशन टू बिकम नेटो मेंबर। अब इसी नेटो एक्सपेंशनिज्म के साथ ही यूक्रेन जो कि रशिया के लिए बड़ा स्ट्रेटेजिकली पोजीशन रखता है
کسی بھی صورت میں رشیا اس کو ممبر نہیں بننے دینا چاہتا نیٹو کا، اور ویسٹ جو ہے وہ مکمل طور پر یوکرائن کو ڈپلائمنٹ ملٹری اسسٹنس کے حوالے سے جو ہے وہ اسسٹنس کر رہا تھا. اور پھر جب میں نیٹو ممبر بننے کی بات ہوئی تو اس وقت یوکرائن ہائی الرٹ جو ہے وہ سیکورٹی کنسرن جو ہے وہ رشیا کے لیے ریز ہوا، اور رشیا نے اس کو بہت سیریسلی ٹیک کیا کہ نو مور اٹ از انف، یا کیسے کہہ لیں انف از انف کی بات ہوئی، اور اس میں رشیا نے جو ہے وہ انٹرونشن کا سوچا. دین اسسٹنس ٹو ڈونبس ریجن جو ہے وہ ریجن ہے جو کہ یوکرائن کے ایسٹ کا پارٹ بنتے ہیں. یہ دو وہ ریجن ہے. یہاں پہ یہ دیکھیں جی، میں نے آلریڈی ایک لائن سرکل بنا رکھا تھا جس میں یہ ریڈ کلر کے آپ کو نظر آ رہا ہے. یہ ڈونباس ریجن ہے جہاں پر پچھلے 8 سال سے جو ہے، جب رشیا نے انٹروین کیا تھا تو پچھلے 8 سال سے یہاں پر سول وار چل رہی تھی. ڈونباس ریجن وہ علاقے ہیں جنہوں نے یوکرائن سے اپنی انڈیپینڈنس ڈکلیئر کی ہوئی ہے اور جن کو رشیا کی سپورٹ حاصل ہے، اور وہاں پر یوکرائن مکمل اس ڈیپینڈنس کی موو کو جو ہے، انڈیپینڈنس کی جو موو ہے اس کو وہ دبانا چاہ رہا ہے. پچھلے 8 سال سے وہاں پہ ایک سول وار کی صورتحال ہے جو کہ رشیا نے ختم کرنے کی کوشش کی. اس کا یہ بھی پوائنٹ تھا کہ وہ وہاں کے ڈونباس ریجن کے لوگوں کو اسسٹ کرنے کے لیے گیا ہے. اور سب سے بڑا جو الرٹ تھا وہ اس کی سیکیورٹی کا الرٹ تھا، جس کی بنیاد پر اس نے یہ سٹیپ لیا یوکرائن کے اندر انٹرونشن کرنے کا. جو ابھی تک بہت سارے کنٹریز جو ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یورپ کے بہت سارے کنٹریز یہ سمجھتے ہیں کہ جی رشیا کا جو سٹانس ہے وہ ٹھیک تھا. یہ تو اس کا ویو تھا. ابھی ہنگری جو کہ رشیا کا ہی ایک کمیونسٹ کنٹری جو ہے وہ انڈرسٹینڈ کیا جاتا تھا، اس پہ انہوں نے رشیا کا جو پارلیمنٹ کا جو اسپیکر ہے انہوں نے یہ کہا ہے کہ ویسٹ نے جو ہے وہ مسٹیکس کی ہیں، میجر بلنڈرز کی ہیں یوکرائن کے حوالے سے، جس کی بنیاد پر یہ کرائسس جو ہے وہ سامنے آیا ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ مسٹر لیزلو کوور جو ہیں، ہنگری پارلیمنٹ اسپیکر ہے مسٹر لیزلو کوور، وہ ایکسپریس کرتے ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ ٹرائنگ ٹو کنورٹ، کہ ویسٹ نے کنورٹ کرنے کوشش کی ہے کہ یوکرائن ٹرائنگ ٹو کنورٹ دی نیشن انٹو اے ملٹری بیس اگینسٹ رشیا، یعنی یوکرائن کو رشیا کے خلاف ایک ملٹری بیس کے طور پر بنانے کی کوشش کی ہے. اور اس نے یہ پوائنٹ کیا کہ دیٹ ویسٹ میڈ اے ہیوج بلنڈر وین اٹ ٹرائی ٹو ٹرن یوکرائن انٹو این اینٹی رشین اسٹرانگ ہولڈ، کہ جب آپ رشیا کے خلاف ایک بیس بنانے جا رہے ہیں، امریکہ بنانے جا رہا ہے، تو اب رشیا کس طرح سے اس چیز کو افورڈ کر سکتا تھا. Then Moscow has, leaving Moscow no other choice than to intervene. The Speaker of the Hungarian Parliament, Mr. Laszlo Kovar, he is of the view that Ukraine conflict has changed the geopolitical map. دوسری بات وہ جو یہ کر رہے ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ ایک تو ملٹری بیس کریٹ کی ہے اس نے، دوسرا یہ کہ جیو پولیٹیکل میپ چینج ہو رہا تھا، کیونکہ جو پہلے بات میں کر کے گئی ہوں جس میں نیٹو ایکسپینشنزم ہو رہا تھا، نیٹو ایکسپینشنزم کی وہ اسمالر یورپین اسٹیٹس جو کبھی رشیا کی سیٹلائٹ اسٹیٹس تھیں انہوں نے نیٹو کو جوائن کرنا شروع کیا، جیو پولیٹیکل میپ چینج ہونے لگا. اور پھر اس کے ساتھ ہی آپ دیکھیں کہ بہت سارے ایسے کنٹریز جو کہ امریکہ کے بہت کلوز الائے تھے انہوں نے بھی ایک نیا ٹرن لیا ہے، کہ جیسے سعودی عرب جو ہے، یو اے ای ہے، پاکستان ہے، انہوں نے جب رشیا کے خلاف یونائٹڈ نیشن سیکیورٹی کونسل میں جب ووٹنگ ہوتی ہے رشیا کے خلاف، کیونکہ اس نے انٹروین کیا ہے یوکرائن کے اندر، ملٹری ایک کانفلکٹ کریٹ کی ہے، ملٹری انٹرونشن کیا ہے، تو اس کے اوپر یونائٹڈ نیشن سیکورٹی کونسل میں کنڈمنیشن کی قرارداد جب پاس ہوتی ہے تو اس میں سعودی عربیہ، یو اے ای، پاکستان اور دیگر کنٹریز نے ایبسٹین کیا، اپنے آپ کو ووٹنگ نہیں کی. تو دیٹ از دا بگر، ایک بہت بڑی چینج ہے جو کہ وہ محسوس کی گئی پوری ورلڈ میں، کہ یہ کیسے ممکن ہے کہ امریکہ کے خلاف جو ہے یہ کنٹریز جن کا جو کہ اولڈ الائز ہیں، دیٹ شوز کہ چینجز آر کمنگ. یورپین یونین جو ہے وہ ڈیوائیڈڈ ہو گیا آن امریکن سینکشنز اگینسٹ رشیا ورلڈ آئل ٹریڈ کے. رشیا جو بگیسٹ کنٹری ہے آئل سیل کرتا ہے، آئل سیل کرنے کے لیے اس کے اوپر سینکشن لگائے گئے، کہ کیونکہ اس کو ایز اے پنشمنٹ کے طور پر کہ تاکہ اس کی جو میجر انکم ہے وہ آئل کی پروڈکشن ہے، آئل کی سیل ہے، تو اس کو روکنے کے لیے انہوں نے اس کے اوپر ایک کیپ لگائی ہے کہ جی $60 پر بیرل، یا ایک کیپ دی ہے کہ اس سے اوپر آپ پرائس نہیں لگائیں گے پر بیرل، اگرچہ مارکیٹ کے اندر اس کی پرائس زیادہ ہے لیکن رشیا اپنے آئل کو سستا بیچے گا. سو وائی رشیا، اور اس کا جو ہے وہ سینکشن جو ہیں وہ اس میں رشیا کو اتنا نقصان نہیں ہوا جتنا کہ باقی کنٹریز کو ہوا. اب اس میں آگے چل کے میں اسی کے اوپر دوبارہ اور بھی بات کروں گی فردر. چائنا رشیا اسٹرینتھنگ دیئر بانڈ ریلیشن شپ اگینسٹ یو ایس اے اینڈ اٹس الائز. اب اس میں یہ ہے کہ چائنا اور رشیا کی فرینڈ شپ نہیں ہو سکتی، مگر چائنا اینڈ رشیا کین بیکم دا بیلنسر فار دا ورلڈ، اور اس میں وہ یو ایس کے الائز کے ساتھ اتحاد کر کے وہ ایک اچھا بیلنسر ورلڈ میں گلوبل لیول کے اوپر کریٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. آئرن کرٹن. اچھا، مسٹر لیزلو کوور جن کی ہم بات کر رہے تھے، ہنگری کے پارلیمنٹ کے اسپیکر ہیں، انہوں نے یہ کہا کہ
he is of the view that Ukraine conflict has changed the global geopolitical map. West have created by putting sanctions on Russia and other Iron Curtain. What is Iron Curtain? Iron Curtain is a term describing the political boundary dividing Europe into two after the Second World War in 1945 until the end of Cold War in 1991, with the disintegration of Union of Soviet Socialist Republics. The term symbolizes the efforts of the USSR to block itself and its satellite states from open contact with the West and its allied and neutral states. आयरन कर्टन क्रिएट किया रशिया ने सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद 1945 में, और ये आयरन कर्टन कायम रहा 1991 तक, जब तक कि रशिया डिसइंटीग्रेट नहीं हो गया। ये आयरन कर्टन ने जुदा किए रखा ईस्टर्न यूरोप को और वेस्टर्न यूरोप को। ईस्टर्न यूरोप जो था, जो रेड नज़र आ रहा है आपको, ये ईस्टर्न यूरोप था। इसमें सारा जो रोल था वह रशिया का था, और यहाँ पर कम्युनिज्म जो था वो बेसिक जो है वो पॉलिटिकल सिस्टम था, और उसके रशिया के तहत वो उन्होंने पूरा टाइम गुजारा। लेकिन 1991 में जब रशिया डिसइंटीग्रेट होता है तो ये आयरन कर्टन जो है वो ड्रॉप होता है। और इस टर्म को आयरन कर्टन इसलिए किया गया कि रशिया ने पूरी फोर्स के साथ अपने इस एरिया को, जिसको उसने आयरन कर्टन के तहत ढांप रखा था, इन सेटेलाइट स्टेट्स के लिए एफर्ट्स करता रहा कि ये मेरी सेटेलाइट स्टेट्स जो हैं किसी भी तरह से वेस्ट से इन कांटेक्ट में ना आए, किसी तरह से वो कांटेक्ट में ना कर रहे हैं वेस्ट के साथ। तो यही चीज़ जब 1991 में ख़त्म होती है तो ये आयरन कर्टन जब ड्रॉप होता है तो फिर एक्सपेंशनिज्म आती है, वेस्ट जो है वो बढ़ता है इन कंट्रीज़ की तरफ, इन स्टेट्स की तरफ, जो कि रशिया के मफादात के खिलाफ है। अगरचे कोल्ड वार ओवर हो चुकी है, बट आई वुड से कि सेकेंड कोल्ड वार का इरा जो है वो शुरू हो गया है। वेस्ट मूव्स टुवर्ड्स रशिया कोर इंटरेस्ट। अब यहाँ पर ये आता है कि जी वेस्ट ने क्या ऐसा किया कि रशिया जो है वो मिलिट्री इंटरवेंशन करने पर मजबूर हो गया। उसकी वजह ये है कि रशिया के जो कोर इंटरेस्ट हैं उनको जो है मुसलसल जो है वो कहा यह जाता है कि द वेस्ट हैड पुशिंग बैक रशिया फ्रॉम इट्स ओल्ड इंपीरियल बॉर्डर फॉर सेवरल डेकेड्स। कई दिहाइयों से मुसलसल रशिया को धकेला जा रहा था। मॉस्को सॉ इट्स नॉट इनफ फॉर द वेस्ट, सो वेस्ट स्टार्टेड गेटिंग क्लोजर टू द नेशंस कोर इंटरेस्ट। उन्होंने आहिस्ता आहिस्ता कोर इंटरेस्ट जो थे, जो कि जहाँ यूँ कह लें आपके वो ईस्टर्न यूरोप से स्टार्ट होते हैं और फिर यूक्रेन के बॉर्डर्स पे आकर, यूक्रेन के अंदर आकर अमेरिका जो है वो आके बैठता है और अपने मिलिट्री डिप्लॉयमेंट्स हैं, पूरी असिस्टेंस जो है वो यूक्रेन की गवर्नमेंट को जो है वो दी जा रही है। तो उसको रशिया ने बहुत ज़्यादा उस अंदाज से देखा, जैसे आपको एक मरतबा याद होगा पॉलिटिकल हिस्ट्री में एक क्राइसिस है, एक वाक़या है जिसे क्यूबा क्राइसिस के नाम से याद किया जाता है, जो दो सुपर पावर्स के दरमियान क्रिएट हुआ था 1962 में, जब रशिया ने अमेरिका के बैक यार्ड में, जबकि अमेरिका के बैक यार्ड, क्यूबा जो कंट्री है वो अमेरिका का बैक यार्ड बनता है, अमेरिका के बैक यार्ड में क्यूबा में अपने मिसाइल जो है वहाँ फिट कर दिए थे, और यूँ लगता था कि दुनिया अभी इसी वक्त जो है वो एटॉमिक वॉर में चली जाएगी और ख़त्म हो जाएगी। लेकिन वो क्राइसिस फिर डिप्लोमेटिकली जो है उसको हल कर दिया गया। लेकिन हुआ ये था कि क्यूबा में जो है वो रशिया ने मिसाइल फिट कर दिए थे अमेरिका के ख़िलाफ़, और अमेरिका की गवर्नमेंट जो है वो इसमें बहुत ज़्यादा हाई अलर्ट पे आ गए थे। सेम सिचुएशन यहाँ पे आ गई रशिया के लिए कि जब रशिया ने ये देखा कि वेस्ट जो है मुसलसल जो है वो मूव कर रहा है टुवर्ड्स यूक्रेन और टुवर्ड्स रशियन के कोर इंटरेस्ट जो है वो मुतासिर होंगे उससे, तो उस पर उसने जो है वो ये मिलिट्री इंटरवेंशन जो है वो किया। Russian Foreign Minister said that Russia military operation on 23rd February 2021 launched against Ukraine was absolutely necessary amid recurring Western attempts to turn Ukraine into anti-Russia। कि जब आप यूक्रेन को एंटी रशिया बनाने जा रहे हैं, मुसलसल आपकी कोशिशें हो रही हैं, तो रशिया के पास और कोई चारा नहीं रह जाता था सिवाय इसके कि वो मिलिट्री ऑपरेशन करके इस चीज़ को रोकने की कोशिश करे। अच्छा, ये जो बात है, जो हम हंगरी के जो पार्लियामेंट के स्पीकर हैं उन्होंने जब ये बात की है, तो ये बात उन्होंने उस वक्त की है जब फ्रेंच का प्रेसिडेंट मिस्टर मैक्रोन ये कह रहा है that the West should come up with some sort of security guarantees not only for Kiev यूक्रेन के कैपिटल, but for Moscow also, कि डिप्लोमेटिकली जो है वो इस चीज़ को ख़त्म करने की कोशिश करनी चाहिए, और सिक्योरिटी गारंटीज़ जो हैं, जो कि रशिया जिसकी भी यहाँ पर इंटरवेंशन करने पर मजबूर हुआ है, वो गारंटी करे वेस्ट उसको, कीव को भी और मॉस्को को भी, दैट विल एंड द वॉर। अच्छा, वाई वेस्ट इज़ हेल्पिंग यूक्रेन, क्यों यूक्रेन की मदद कर रहा है? जब बात तो हमें समझ में आ रही है कि दो सुपर पावर हैं, जो प्रॉक्सी वार जो है यूक्रेन में चल रही है, सेकेंड कोल्ड वार की फर्स्ट प्रॉक्सी वार मैं कह सकती हूँ। प्रेसिडेंट ऑफ यूक्रेन जो अभी रिसेंटली मिस्टर जेलेंस्की जो है वो यूएस विजिट पे गए हैं, तो उन्होंने यूक्रेन के प्रेसिडेंट ने जो है वहाँ पर जब असिस्टेंस की बात हुई और तो ऑब्जेक्टिव्स उन्होंने जो बताया, उन्होंने ये कहा कि जी अमेरिका सपोर्ट इज़ नॉट अ चैरिटी,
اب یہ وہ ورڈز ہیں جو زیلنسکی وہاں پہ امریکہ میں بول کے آئے ہیں کہ امریکہ سپورٹ از ناٹ اے چیریٹی بٹ این انویسٹمنٹ ان دا پروموشن آف گلوبل سیکورٹی اینڈ ڈیموکریسی. گلوبل سیکورٹی اینڈ ڈیموکریسی یہ وہ پولیٹیکل تھیریز ہیں, یہ پولیٹیکل ٹرمز ہیں جو کہ امریکہ آل ٹائم اپنی ڈومیننس کریٹ کرنے کے لیے استعمال کرتا ہے کہ جی گلوبل سیکورٹی کو انشور کرنا ہے, ڈیموکریسی کو انشور کرنا ہے, کمیونزم کو ختم کرنا ہے, کنٹینمنٹ آف کمیونزم ہے. اس کو لے کر وہ تمام جس طرح سے رشیا کے آبجیکٹیوز ہوتے تھے کہ کمیونزم کو اسپریڈ کرنا ہے, تو ان کا ہوتا ہے جی ڈیموکریسی کو اسپریڈ کرنا ہے, گلوبل سیکورٹی کو, گلوبل پیس کو انشور کرنا ہے. بھلے اس گلوبل سیکورٹی کو انشور کرتے کرتے آپ گلوبل جو ہے وہ ڈینجرز جو ہے وہ کریٹ کر دیتے ہیں. لائک ابھی آپ یہاں پہ یہ میں بات کر رہی ہوں اس وقت یوکرائن کی, تو ایک میرا نیکسٹ جو لیکچر آ رہا ہے آپ کے لیے, وہ اس وقت تائیوان کے اندر جو اور ساؤتھ چائنا سی میں اور تائیوان کے اندر جو حالات بن رہے ہیں, اور جو ابھی امریکہ نے اپنا نیو ڈیفینس آتھورائزیشن ایکٹ پاس کیا ہے, اس کے اوپر میں بات کروں گی. میرا نیکسٹ لیکچر ہوگا. مائٹ پاسبل کہ آپ کو نیو ڈیفینس جو آتھورائزیشن ایکٹ امریکہ نے پاس کیا ہے لاسٹ فرائیڈے کو جو بائیڈن, اس کے اوپر بات کروں گی کہ وہ کیا اس کے کانسیکوینسز ہوں گے, اور امریکہ, چائنا اور باقی کنٹریز اس کو کس طرح سے اس کو دیکھ رہے ہیں, اس پہ بات کریں گے. تو بات یہ کر رہی تھی میں کہ گلوبل سیکورٹی اینڈ ڈیموکریسی از اے پولیٹیکل ٹرمز, پولیٹیکل تھیوری جو کہ وہ امریکہ یوز کرتا ہے اپنے مفادات کو سیو کرنے کے لیے. یوکرائن پریزیڈنٹ کے وزٹ کے اوپر اس کو کیا ملا ہے وہاں پہ, جی یہ میزائلز ہیں جو کہ بات کی گئی ہے کہ جی on this visit of Mr. Zelensky, US again pledged a new $1.58 billion to Ukraine, help ملے گی, and will send patriotic missile batteries to the war-torn country. یہ ایک اور ایڈیشن جا رہی ہے کہ جی اب میزائلز جو ہیں وہ وہاں پہ وار ٹارن کنٹری میں جو ہے وہ یوکرائن میں جو ہے امریکہ جو ہے وہ بھیجے گا. اور ان کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے, پیٹریوٹک میزائل بیٹریز کے بارے میں یہ بھی کہا جاتا ہے کہ یہ انریلائبل ہیں, یہ سم ٹائم جو ہے وہ اپنے فرینڈلی جو ہوتے ہیں ٹارگیٹس ہوتے ہیں, فرینڈلی جو ایریاز ہوتے ہیں ان کو بھی ہٹ کر جاتے ہیں. یعنی اتنی ان کی جو پریسیجن ہے اس کے اوپر جو ہے وہ ڈاؤٹس ہیں, ان کی اس کی جو ہے ایکسپرٹیز کے اوپر ہیں. اینی ویز امریکہ نے جو ہے وہ یوکرائن سے پرومس کیا ہے کہ دے ول سینڈ پیٹریوٹک میزائل بیٹریز ٹو دیٹ وار ٹارن کنٹری. دیٹ مینس کہ اسلحے کی جو ہے وہ بھرمار کی جا رہی ہے, ڈائلاگ اور پیس کے اوپر جو ہے وہ بات نہیں ہے. پبلک اوپینین کیا کہتی ہے یورپ کے اندر, یوکرائن کانفلکٹ ان یورپ ہے, تو یہ میں نے جب ریسرچ کیا تو پتہ چلا کہ فرانس میں 10 میں سے 7 لوگ جو ہیں وہ پیس کے حق میں ہیں, اور وہ یہ کہتے ہیں کہ جی بیٹل فیلڈ وکٹری فار یوکرائن کی بجائے ہمیں پیس کی بات کرنی چاہیے. Around 30% people believe on Russia's stance on intervention in Ukraine that is security concern. 30% پیپل فرانس کے لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ رشیا کا سٹانس یہ بالکل جائز ہے, ٹھیک ہے کہ رشیا نے سیکورٹی کنسرن کی وجہ سے اس انٹرونشن کو کیا. تو آلموسٹ 70% جرمن پیپل از ناٹ ان فیور آف سینڈنگ جرمن لیپرڈ ٹینک ان یوکرائن, جس کے اوپر یوکرائن نے بار بار ان کو ریکویسٹ کیا جرمنی کو کہ لیپرڈ ٹینک جو ہیں وہ ہمیں اس وار میں بھیجے جائیں, لیکن 70% جرمن پبلک جو ہے اس فیور میں نہیں ہے کہ جرمن لیپرڈ ٹینک جو ہیں وہ یوکرائن کے میں بھیجے جائیں اس وار کے اندر. ہنگری آلریڈی اس کے پوائنٹس آپ دیکھ چکے ہیں کہ وہ رشیا کے حق میں بول رہا ہے, اور یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ سینکشنز جو ہیں وہ لگانا, وہ اس میں فائدہ جو ہے وہ رشیا کے بجائے یورپ جو ہے اس کے اوپر زیادہ متاثر ہو رہا ہے. رشیا از ریڈی فار ڈائلاگ. اب یہ بھی سننے میں آ رہا ہے کہ رشیا نے یہ کہا ہے کہ جی آئی ایم ریڈی فار ڈائلاگ, بٹ امریکہ از ناٹ ریڈی ٹو ڈو دیٹ, بیکاز امریکہ کے انٹرسٹ میں نہیں ہے. وہ امریکہ کے انٹرسٹ میں یہ ہے کہ یہ لانگ کانفلکٹ جو ہے وہ لانگ چلتا رہے, اور وہ اس سے کہ رزلٹ میں اپنے بینیفٹس جو ہے وہ اٹھاتا رہے. اٹ از آلسو این اوپینین ان یورپ دیٹ امریکہ از دا کنٹری ہو از بینیفٹنگ فرام سینکشن پلیسڈ آن رشیا بائی سیلنگ LNG ٹو یورپ آن اے ہائی پرائس. کہ رشیا کے اوپر آپ نے پلیس کر دیا جی آپ نے اتنا آئل اتنے کم پیسے میں بیچنا ہے, اور خود اپنا LNG جو ہے وہ بیچ رہے ہیں ہائی پرائس کے اوپر, جو کہ یورپین کے اندر محسوس کیا جا رہا ہے اس بات کو. بالکل وہی سین کریٹ ہو رہا ہے کہ جیسے ورلڈ وار 2 کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ پرسیو کیا جاتا ہے کہ امریکہ نے سب سے زیادہ جنگ ورلڈ وار 2 اور ورلڈ وار 1 میں سب سے زیادہ بینیفٹ اٹھانے والا کنٹری جو تھا وہ امریکہ تھا, بیکاز امریکہ اس یورپ کے جغرافی سے دور تھا, اور دور ہونے کی وجہ سے وہاں پہ امریکہ میں جو جتنی بھی فیکٹریز تھیں, مل جو کام کر رہی تھی, جو اسلحہ بنا رہی تھیں, اس اسلحہ فیکٹریز نے اتنا اسلحہ بنایا کہ جس نے امریکہ کی ان 2 وار کے بعد امریکہ کی اکانومی جو ہے بہت بوم کر گئی تھی. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس وار سے فائدہ جو ہے وہ امریکہ اٹھا رہا ہے. تھینک یو ویری مچ. لائک اینڈ سبسکرائب مائی یوٹیوب چینل نالج ورسز نالج. نیکسٹ میرا لیکچر انشاءاللہ نیکسٹ ویڈنسڈے کو اپلوڈ ہوگا. اس میں کوشش کروں گی پاکستان افیئر کا بھی ایک ٹاپک میں تیار کر رہی ہوں, جس میں پاکستان کی کرنٹ سینیریو جو ہے پولیٹیکل سینیریو, جس میں الیکشنز کی ہولڈنگ ہے,
جس میں پولیٹیکل ڈیولپمنٹ ود دا ہیلپ آف ٹیکنوکریٹس پاسبل ہے کہ نہیں ہے، اس کے اوپر بات کروں گی. اور اس کے ساتھ انٹرنیشنل ٹاپک میں تیار کر رہی ہوں جو یو ایس اے کا جو ڈیفینس ایکٹ آتھورائزیشن ایکٹ ہے، جس میں تائیوان کو اسسٹنس دی جا رہی ہے، $10 بلین کی اسلحہ دیا جا رہا ہے، اور چائنا اس کو کس طرح سے دیکھ رہا ہے اور صورتحال کس طرف جا رہی ہے. ایک طرف یوکرائن میں اتنا کانفلکٹ چل رہا ہے، دوسری طرف تائیوان کی اسٹریٹ میں جو ہے وہ ایک پٹی میں جو ہے وہ آپ ایک جو ہے وہ کھاتا کھولنے جا رہا ہے امریکہ. پیسیفک اوشن کے اوپر میں آلریڈی لیکچر آپ کو دے چکی ہوں، پیسیفک اوشن میں کیا چل رہا ہے. آئی ہوپ آپ سب اس سے فائدہ اٹھائیں گے. اینڈ گڈ لک ٹو آل آف یو. تھینک یو ویری مچ.